अस्सलाम वालेकुम। एक हदीस लेकर आपके सामने हाजिर हुए। इंशाल्लाह आप सुनेंगे और आगे भी फॉरवर्ड करेंगे, क्योंकि हदीस फैलाना सदका जारिया भी है। नीले बेकरा समंदर में एक जहाज़ जो मंजिल की तरफ दौड़ रहा था और उसमें काफ़ी मुसाफिरों के साथ साथ एक हामिला औरत भी थी। वो जहाज़ एक तूफ़ान की चपेट में आने की वजह से दो टुकड़े हो गया और पानी में बह निकला। काफ़ी मुसाफिर जो तैरना जानते थे किनारे तक पहुंच गए, लेकिन काफ़ी लोग मारे गए। वो औरत एक तख्त पर लेटी और खौफ के मारे बेहोश हो गई। बच्चे को जन्म देकर उस औरत का इंतकाल हो गया। वो औरत इस दुनिया से रुखसत हो गई और वो तख्ता उस बच्चे को लेकर काफ़ी दिनों तक तैरता रहा। वो बच्चा जब किनारे पर पहुंचा तो किनारे पर एक महरम ने देखा तो लपक कर उस बच्चे को उठा लिया। उस औरत की लाश को पास ही गड्ढा खोदकर उसे दफनाया और बच्चे को घर ले गया और उस बच्चे को घर में ले जाकर अपनी बीवी को दिया तो बीवी बहुत खुश हो गई, क्योंकि उनके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। उन दोनों मियाँ बीवी ने बड़े ही शौक़ से उसका नाम शद्दाद रखा। दोनों मियाँ बीवी बड़े ही खुश थे उस बच्चे को पाकर। वो बच्चा 7 साल का हुआ। नहायत ही अक्लमंद, ज़हीन, मगर दिमाग का बहुत ही चालाक था। एक रोज़ वो बच्चा कुछ बच्चों के साथ बाहर खेल रहा था तो अचानक शोर हुआ कि बादशाह की सवारी आ रही है। ये सुनते ही सारे बच्चे भाग खड़े हुए, लेकिन शद्दाद वहीं करीब टीले की आड़ में छुपा बादशाह की सवारी और लश्कर को देखने लगा। तमाम लश्कर वहाँ से गुजर गया, मगर बादशाह के कुछ प्यादे पीछे गिरी पड़ी चीज़ें उठाने लगे तो एक प्यादे की नज़र एक पोटली पर पड़ी। वो पोटली उसने उठा ली और खोला तो देखा कि उसमें सुरमेदानी थी। उसने अपने साथियों से इजाज़त मांगी कि मैं ये सुरमा अपनी आँखों पर लगा सकता हूँ, क्योंकि मेरी आँखों की रोशनी कम है। साथियों ने कहा कि अव्वल तो कोई अनजान चीज़ उठानी नहीं चाहिए थी, और उठा ली है तो बिना फ़ायदा जाने खुद इस्तेमाल नहीं करना, किसी और को लगाकर देख लो। सिपाही ने आस पड़ोस देखा, कोई और नज़र नहीं आया, मगर एक बच्चा नज़र आया था, शद्दाद। उस बच्चे को उस सिपाही ने बुलाया और सुरमा लगाने के लिए कहा। जैसे ही सुरमा लगाया उसके 14 तबर्रुकात रोशन हुए और उसको ज़मीन की तह के नीचे छुपे सारे ख़जाने नज़र आने लगे। शद्दाद था तो बहुत ही चालाक, बहुत ही ज़हीन था और अपनी शैतानी सोच दिमाग में लेकर चिल्ला उठा कि हाय, मेरी आंखें फोड़ दी, मैं बादशाह से तुम लोगों की शिकायत करूँगा। खौफ के मारे वो सुरमेदानी वहीं पर फेंककर सिपाही भाग गए। शद्दाद अपने घर गया और वालिद को सारा किस्सा कह सुनाया। वालिद खुश हुए और कहा कि रात को अपने भरोसे के मज़दूर को ले जाएंगे और ख़जाना तुझे जहाँ नज़र आता है वहाँ से खोद कर हम ले आएंगे। शद्दाद ने बहुत सा माल और दौलत जमा कर दिया। सारे गांव वालों को दावत खिलाकर उनको अपनी तरफ कर लिया। कुछ अरसे बाद वहाँ के सरदार को कत्ल करके उसकी जगह भी खुद ले ली। सरदार बनने के बाद पास के गांव में ये खबर फैल गई तो पास के गांव के सरदारों ने शद्दाद को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। जैसे ही शद्दाद तक ये खबर पहुंची, उसने अपना बहुत बड़ा लश्कर तैयार कर लिया और अपनी अक्लमंदी और जहानत की बदौलत सारे हुक्मरानों को हलाक कर दिया और इस तरह से अपनी जहानत की वजह से तमाम रूहे ज़मीन का बादशाह बन बैठा। और सारे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जब भी ऑनलाइन आऊँ तो आपको पता चले। हाकिम उसके ताबेदार बन गए। अपनी ताकत और हिकमत के दम पर अपनी सल्तनत पर कमाल उरूज बख्शा था और उन्हें ज़मीन के किसी भी इंसान को इतनी ताकत नहीं दी थी कि वो उससे मुकाबला कर सके। बेपनाह दौलत
اور شہرت کی وجہ سے اس میں غرور اور تکبر آ چکا تھا۔ اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا تھا۔ بڑے بڑے عالموں نے اسے نصیحت کی اور خدا کا خوف دکھا کر خدا کی طرف رجوع کرنے کے لیے کہا، لیکن اس کا کہنا تھا کہ دولت شہرت سب میرے پاس ہے تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ کسی خدا کی پرستش کروں۔ اور عالموں نے اسے سمجھایا کہ یہ سب فانی ہے، دنیا فانی ہے، اگر اللہ کی طرف تو رجوع کرے تو تجھے جنت عطا کرے گا۔ تو اس دنیا کی کروڑوں ہزاروں اور بہت سے انعام و اکرام سے، بہت سی چیزوں سے بہتر ہوگی۔ شداد نے پوچھا کہ اس جنت میں ایسی کیا خوبی ہے؟ تو عالموں نے خوبی بیان کی جو جنت الفردوس کی حدیث و سنت و حدیث کی روشنی میں سنی تھی۔ عالموں سے سن کر شداد حقارت کی نیت سے ہنستے ہوئے کہا کہ مجھے اس جنت کی کوئی پرواہ نہیں، مجھے نہیں چاہیے ایسی جنت، کیونکہ مجھ میں اتنی طاقت ہے کہ اس سے بہتر میں جنت بنا سکتا ہوں۔ لہٰذا تمام عالموں کو دکھانے کی خاطر اپنی جنت بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ سب سے پہلے اس نے اپنے معتبر سرداروں میں سے 100 سردار کو تعینات کر دیا گیا اور ایک ایک سردار کو 1000 مزدور دے دیے گئے جنت کو بنانے کے لیے۔ زمین میں سارے دفن جو خزانے تھے اسے نکلوائے گئے اور ان کی سونے چاندی کی گنگا جمنی اینٹیں تیار کروائی گئی اور شہر سے دور 10 کوس لمبا، 10 کوس چوڑا اور 40 کوس اونچا مقام بنانے کو کہا۔ اس شہر کی زمین کی دیواریں اتنی گہری تھی کہ پانی سے جا ملی۔ الغرض ہیرے موتی دولت جواہرات سونے چاندی سے بھری جنت بنائی اور تقریباً 12 سال کے بعد وہ جنت اس کی مکمل تیار ہو گئی۔ پھر تمام سرداروں کو حکم دیا کہ چلو اس شہر میں جا کر رہتے ہیں، اور خود بھی نکلا وہاں جانے کے لیے۔ جو عالم خدا کا خوف دے کر اسے خدا کی طرف رجوع کرنے کے لیے کہنے لگے تھے، ان سے بھی کہا کہ چلو دیکھو میری دنیائی جنت تمہاری خدا کی جنت سے بہتر ہوگی، اور بڑے گھمنڈ اور تکبر سے شہر کی طرف کوچ کر دیا۔ شداد جب شہر میں پہنچا اور دروازے تک آتے ہی سپاہیوں نے ہیرے جواہرات اور موتیوں سے اس کا سواگت کرنے لگا۔ جیسے ہی شداد نے داخل ہونا چاہا، ایک قدم اندر اور ایک قدم باہر ہی تھا کہ آسمان سے ایک کڑکدار آواز آئی کہ تمام مخلوق ہلاک ہو گئی اور بادشاہ وہیں گر کر مر گیا۔ اس جنت کو دیکھنے کی حسرت کی کس محنت اور مشقت سے اس جنت کو بنائی گئی، اس حسرت کو وہ دل میں لے کر چلا گیا۔ تمام مخلوق کو ہلاک ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے پوچھا کہ تم کو کس بندے کی روح قبض کرتے وقت رحم آیا تھا؟ تو ملک الموت نے عرض کیا کہ یا رب، 2 بار ایسا میرے ساتھ ہوا، 2 بار مجھے رحم آیا تھا۔ ایک وہ بچہ جو کہ ساتھ پڑی اس کی ماں کے لیے دودھ کے لیے رو رہا تھا، اور اس ماں کی روح قبض کرنے کا مجھے حکم ہوا تھا، جبکہ اس بچے کا واحد سہارا وہ ماں ہی تھی۔ اور دوسرا وہ بادشاہ جو کمال شہر بنایا، جیسا کہ خواہش و آرزو سے بھی ایسا کہیں پر ویسا شہر بنایا نہیں جا سکتا تھا۔ جب بادشاہ دیکھنے کے لیے اپنی حسرت دل میں لیے دروازے پر ہی کھڑا تھا تو مجھے حکم ہوا، اس کی روح قبض کرتے وقت مجھے رحم آیا۔ اللہ نے فرمایا، اے اسرائیل، تمہیں ایک شخص پر 2 بار رحم آیا، کیونکہ یہ بادشاہ وہی بچہ تھا جس کو ہم نے بغیر ماں باپ کے بنا کسی سہارے کے سمندر کی موجوں سے بچا کر کنارے تک محفوظ پہنچایا اور بڑی ہی دولت و شہرت و انعام و اکرام سے نوازا، مگر ہماری عبادت سے بے خبر تکبر میں
مبتلا ہو کر آخر اپنی سزا کو پہنچا۔ معتبران تفسیروں نے لکھا ہے کہ شداد اور لشکر کے ہلاکت کے بعد اس شہر کو دنیا والوں سے پوشیدہ رکھا گیا، مگر کبھی کبھی رات کے وقت عدن کے گرد و نواح کے لوگوں کو اس چکا چوندھ روشنی دکھائی دیتی ہے جس کے بارے میں خیال ہے کہ یہ روشنی شاید اس شہر کے دیواروں کی ہوگی۔ قرآن میں بھی ذکر ہے کہ اس شہر کو لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ رکھ دیا گیا ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے ایک شخص اپنی اونٹنی کو ڈھونڈتے ہوئے اس شہر کی طرف جائے گا اور وہاں کے عجائبات دیکھے گا۔ یا اللہ ہم تمام مومنوں کو تکبر اور گناہوں سے بچائے رکھنا، آمین۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں